السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے ایک بھائی نے سوال پوچھا ہے کہ ایک مسلمان کو کافروں کے مندر وغیرہ کے میلے میں دکان لگانا اور کاروبار کرنا کیسا ہے، شریعت کی نظر میں اس کا کیا حکم ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ کفار کے مذہبی میلوں میں جانا جائز نہیں ہے اور ان کی تعداد بڑھانا جائز نہیں ہے، لہٰذا اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہاں کاروبار بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ کاروبار کے لیے بھی جائیں گے تو بھیڑ جمع ہوگی اور ان کے میلوں میں جو مذہبی میلے ہوں گے اس میں اضافہ ہوگا، ان کی تعداد بڑھے گی، ان کی شان و شوکت کا اظہار ہوگا، لہٰذا یہ جائز نہیں۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ جہاں پر معبودان باطلہ کی عبادت کی جاتی ہے، جیسے ان کے جو باطل اور جھوٹے خدا ہیں ان کی مورتیوں کی جہاں پوجا ہوتی ہے، وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت اترتی ہے، اس وجہ سے وہاں پر جانے سے منع فرمایا گیا اور علماء نے اس کو مکروہ تحریمی لکھا ہے، لہذا کاروبار کے سلسلے میں بھی وہاں پر نہ جائے۔ البتہ اگر وہ جاتا ہے تو اس کا یہ عمل تو درست نہیں ہے، لیکن جو کاروبار کرے گا اور اس کے ذریعے سے جو آمدنی حاصل ہوگی وہ حلال ہوگی، کیونکہ خرید و فروخت کا معاملہ یہ، خرید و فروخت کے جو قوانین ہیں اس کی روشنی میں وہ درست، خرید و فروخت درست ہو جاتا ہے تو وہ آمدنی حلال ہوگی، لیکن اس کا جانا درست نہیں ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔